الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں ہوں دیب حسین گل. روشنیوں کے شہر کراچی کی روشنی کم کرنے کے لیے آج پھر دہشت گردانہ وار ہوا. ملک دشمن عناصر پیارے وطن پاکستان کا عمل تباہ کرنے کے لیے ایسی سازشیں کرتے رہتے ہیں. دہشت گردی میں ملوث افراد کو ان کے انجام تک پہنچانے کے لیے ہم عوام اپنے سیکیورٹی ادارے اور پاک فوج کے ساتھ ہیں. ہم اپنے ملک کی حفاظت کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں.